وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وبارك على اللہ اپنی اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے چاہنے والوں کی محبت عطا فرمائے، دنیا کی بھلائیوں سے مالا مال فرمائے. اے اللہ ہم وقت اپنی یاد اور اپنا دھیان نصیب فرمائے، ولایت کا نور عطا فرمائے، ظلمت اور تاریکیوں سے حفاظت، ان دنیا کی بھلائیوں سے مالا مال فرمائے. اے اللہ آپ کی رضا کے لیے مخلوق کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.